بسم اللہ الرحمن الرحیم، 75,000 فرشتے اس شخص کے لیے دعائیں کرتے ہیں جو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں روایت کرتے ہیں کہ حضور نبی کرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے کسی مسلمان بھائی کا کام کے سلسلے میں چل پڑا یہاں تک کہ اسے پورا کر دے، اللہ عز و جل اس پر 5,000 اور ایک روایت میں ہے کہ 75,000 فرشتے کا سایہ فرما دیتا ہے۔ وہ اس کے لیے اگر دن ہو تو رات ہونے تک اور رات ہو تو دن ہونے تک دعائیں کرتے رہتے ہیں اور اس پر رحمت بھیجتے رہتے ہیں، اور اس کے اٹھنے والے ہر قدم کے بدلے اس کے لیے نیکی لکھ دی جاتی ہے، اور اس کے اپنے مسلمان بھائی کی مشکل کو حل کرنے کے لیے اٹھنے والا ہر قدم کے بدلے اللہ تعالیٰ اس کا ایک گناہ مٹا دیتا ہے۔ اللہ ہمیں نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور دوسرے بھائیوں کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔